الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم من خاف أدلج ومن أدلغ بلغ المنزل ألا إن سلعة الله الغالية ألا إن سلعة الله الجنة أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے محترم پیارے بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر انسان کی فطرت میں آگے بڑھنے کا ایک جذبہ رکھا ہے، بہتر سے بہترین اور خوب سے خوب ترین کی جستجو میں انسان ہمیشہ سرگردہ پھرتا ہے۔ یہ صفت فقط انسانوں کے اندر ہی ہے، جانوروں کے اندر بالکل نہیں ہے۔ 2000 سال پہلے چڑیا نے جو مالا بنایا تھا، 2000 سال کے بعد چڑیا اپنا مالا ویسے ہی بنا رہی ہے، اور 2000 سال پہلے کبوتر نے جو اپنا گھونسلہ بنایا تھا، 2000 سال کے بعد کبوتر اپنا گھونسلہ ویسے ہی بنا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل دی ہے تو انسان میں آگے بڑھنے کا جذبہ ہے کہ انسان جھونپڑے سے بنگلے تک پہنچا، بیل گاڑی سے راکٹ تک پہنچا، چھوٹی دکانوں سے بڑے میل تک پہنچا، کیونکہ اللہ نے انسان میں آگے بڑھنے کا ایک جذبہ رکھا ہے۔ میرے بھائیو، آگے بڑھنا دو طرح کا ہوتا ہے، ایک ہے آگے بڑھنا دنیا کے اعتبار سے اور ایک ہے آگے بڑھنا دین کے اعتبار سے۔ اللہ نے پورے قرآن کریم میں کہیں بھی دنیا میں آگے بڑھنے کی ترغیب نہیں دی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی احادیث نبویہ میں بھی دنیا کمانے کی تاکید ہے کہ حلال کمائی فرض ہے، لیکن اس کے شریعت کے اندر حدود بتائے ہیں، لیکن اس کی ترغیب نہیں ہے۔ دین میں آگے بڑھنے کی بڑی ترغیب ہے۔ ایک بہت بڑے اللہ والے حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ، ان کو کسی نے پوچھا، حضرت بڑے اللہ والے ہیں، تابعی ہیں، ان کی والدہ حضرت عمر کے ہاتھ ہی باندھی، کبھی کبھی ان کی والدہ کبھی کوئی کام سے باہر جایا کرتی تھی تو حضرت عمر کی اہلیہ نے حسن بصری کو دودھ پلایا ہے۔ اتنے بڑے اللہ کے نبی، اللہ کے ولی ہے، تابعی بزرگ ہے، 120 صحابہ کی زیارت فرمائی۔ ان کو کسی نے پوچھا، حضرت میں چاہتا ہوں کہ میں دنیا کے اندر بھی کامیاب ہو جاؤں اور آخرت کے اندر بھی کامیاب ہو جاؤں۔ اور ہر ایک دنیا کا انسان بھائیو کامیاب ہونے کا ارادہ کرتا ہے کہ میں کامیاب ہو جاؤں۔ تو ایک آسان مثال دے کر آسان بات سمجھائی، بھائی اگر تمہیں دنیا کے اندر کامیاب ہونا ہے تو دنیا کے لیے اتنی محنت کرو جتنا تم کو دنیا میں رہنا ہے، اور آخرت کے لیے اتنی محنت کرو جتنا تم کو آخرت میں رہنا ہے۔ اور ہر ایک انسان کو اپنی عمر کا پتہ ہے، اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اس امت کی عمروں کو بیان کیا ہے، اعمار امتی بین 60 و 70، کہ میری امت کی عمریں کتنی ہیں، کہ میری امت کی عمریں 60 اور 70 کے درمیان ہے۔ کچھ ہی انسان بھائیو آگے بڑھتے ہیں لیکن وہ زندگی محتاجگی کی گزارتے ہیں۔ اس عمر کے اندر مجھے اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضیات کے مطابق زندگی گزارنی ہے۔ اسے فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے، بادروا بالاعمال الصالحہ، کہ نیک اعمال کے کرنے میں جلدی کرو، نماز کے پڑھنے میں جلدی کرو، اللہ کی دین کی محنت کرنے میں جلدی کرو، اور دین کے کام میں آگے بڑھنے کی کوشش کرو۔ بادروا بالاعمال الصالحہ تکون فتن کقطع اللیل المظلم، ان قریب زمینوں پر ایسے فتنے آنے والے ہیں اندھیرے رات کے ٹکڑوں کی طرح۔ میرے بھائیو، مغرب کے بعد آپ نے دیکھا اندھیرا تھوڑا ہوتا ہے، پھر اندھیرا بڑھ جاتا ہے، پھر اندھیرا بڑھ جاتا ہے، پھر پوری رات اندھیری ہو جاتی ہے، کہ اندھیرے میں انسان کو اگر کوئی چیز اگر گر جاوے تو انسان کو پتہ نہیں چلتا۔ اس طرح دلوں پر دنیا میں فتنے آ چکے ہیں کہ انسان کو حق کا بھی پتہ نہیں چلتا، انسان کو باطل کا پتہ نہیں چلتا۔ انسان باطل کو حق سمجھ کے کر رہا ہے اور حق کو باطل سمجھ کے چھوڑ رہا ہے۔ جب یہ حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے سنائی تو صحابہ نے پوچھا، اللہ کے نبی اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ تو آپ نے کہا، فتنوں کے زمانے میں یہ نتیجہ ہوگا
کہ انسان صبح کے وقت مومن ہوگا شام کے وقت کافر ہوگا، اور شام کے وقت مومن ہوگا اور صبح کے وقت کافر ہوگا۔ ایک انسان رات کو کلمے کی حالت میں سویا ہے، ایمان کی حالت میں سویا ہے، جب صبح میں اٹھے گا اس کے دل میں کفر بھرا ہوا ہوگا۔ کاروبار پر جائے گا ایمان کی حالت میں، جب کاروبار سے واپس آئے گا تو اس کے دل میں کفر آیا ہوا ہوگا۔ یہ کیسے ہوگا میرے بھائیو؟ صحابہ نے پوچھا کہ وہ دنیا کو دین کے بدلے میں بیچ دے گا، دنیا اس طریقے پر کمائے گا، نہ حلال کی فکر کرے گا نہ حرام کی فکر کرے گا، اور دنیا کماتے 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 جہاں سامنے شریعت آئے گی وہاں شریعت کو چھوڑ دے گا، اللہ کے حکم کو توڑ دے گا، حلال کمائی کو چھوڑ دے گا، تو یہ ہوگا کہ اللہ پاک اس کے دلوں سے ایمان کو سلب کر لیں گے۔ میرے بھائیو، دلوں میں اللہ کی محبت کو لانے کی ضرورت ہے کہ ہمارے دل میں اللہ کی ذات عالی ہونے، ذات عالی سے ہونے کا یقین آوے، دل میں اللہ کی عظمت آوے۔ ہمارے دل آج گناہ کرتے کرتے بھائیو غلاظتوں کے گٹر بن چکے ہیں۔ آج ہر گھر بجلی کے قمقموں سے روشن ہے، پر دل کالی رات سے زیادہ تاریک ہے۔ مصنوعی کہے گونجتے ہیں، پر دل خون کے آنسو روتا ہے۔ چہرے ان کے چمکتے ہیں، پر دل کے اندر ویرانی ہے۔ لباس ہمارے زرق برق ہے، پر دل کے اندر خاک آلود ہے۔ اوپر تو رنگوں کی بہار ہے اور اندر تو ویرانوں کے راج ہیں۔ اوپر تو خوشیوں کے سامان ہیں اور اندر تو بربادیوں کے گیت ہیں۔ اوپر سے خوشحال اندر سے بدحال، بھائی کیوں ہو رہا ہے کہ دل اللہ کی محبت سے خالی ہو چکا ہے، دل دین کی محبت سے خالی ہو چکا ہے، دل علماء کی محبت سے خالی ہو چکا ہے، دل اہل علم کی محبت سے خالی ہو چکا ہے، دل دین کی محنت سے خالی ہو چکا ہے، دل بھائی گناہ کرتے کرتے غلاظتوں کا گٹر بن چکا ہے، دل کی رگ رگ میں اندھیرا چھا چکا ہے۔ عطا اللہ شاہ بخاری فرمایا کرتے تھے، اے ہندوستان والو، میں نے تمہیں قرآن کریم کو اتنا سنا اتنا سنایا کہ میں سرسر کو سناتا تو سبا بن جاتی، میں پہاڑوں کو سناتا تو موم ہو جاتے، میں سمندروں کو سناتا ان کے طوفان تھم جاتے، اور میں دریاؤں کو سناتا ان کی طغیان رک جاتی۔ پتہ نہیں تم کس چیز سے بنے ہو، کیا تمہارے سینوں میں دل لگی ہے؟ اشد قسوتا من الحجارہ، کیا تمہارا دل پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو چکے ہیں؟ کہ پتھر بھی اللہ کے خوف سے روتے ہیں اور پتھروں کے اندر بھی چشمے جاری ہو جاتے ہیں۔ میرے بھائیو، گناہ کرتے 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 ہمارا دل پتھر کی طرح ہو چکا ہے کہ دین کی بات کے سننے کا شوق نہیں، اللہ کے راستے کی محنت کا شوق نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کی محنت کا میدان صحابہ کرام کا دل بنایا۔ جب دل بدل جاتے ہیں تو چہرے بھی بدل جاتے ہیں۔ پر دل میں اللہ کی ذات عالی سے ہونے کا یقین اتارنا، اور دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کو اتارنا، اور دل میں نبوت والا غم ہو، اتنا بھائیو بڑا کیشود ہے۔ مسلمانوں کی ہزاروں بستی ہے، مانوس غیر مانوس ہم میں فرق نہیں ہوتا۔ کتنے نوجوان دین سے بیزار ہو چکے ہیں، کتنوں کی آنکھیں راتوں کو غلط دیکھنے کی عادی ہو چکی ہیں، ان کی راتیں تنہائیوں میں گناہوں میں گزرتی ہے۔ بھائی میں اور آپ فکر نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم فرمایا، میں تم کو جہنم کی آگ سے بچا رہا ہوں، میں تم کو پکڑ پکڑ کے جہنم کی آگ سے بچا رہا ہوں۔ بھائیو، میری اور آپ کی ذمہ داری ہے، میری اور آپ کی ذمہ داری کہ اللہ کے دین پر عمل کرنا اور امت میں چلنا اور پھرنا، اللہ کے بندوں کو ایمان کی دعوت دینا، اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑنا، اللہ کے بندوں کو علماء سے جوڑنا، اللہ کے بندوں کو بزرگوں سے جوڑنا، اللہ کے بندوں کو راستہ مسجدوں کا بتانا۔ یہ فجر کی نماز کا وقت ہے، کتنے مسلمان ہیں جن کے گھروں میں اندھیرا ہے، باپ بھی سویا ہے، ماں بھی سوئی ہے، اولادیں بھی سوئی ہے، اور کتنے نوجوان ایسے ہیں جنہوں نے آج تک صبح کا سورج نہیں دیکھا، سورج کی کرنوں پر اٹھتے ہیں، ان کی نمازیں میرے بھائیو قضا ہو جاتی ہیں۔ کتنے لوگ نماز کو قضا بھی نہیں کرتے، یہ پورا گھر بھائیو قبرستان بن چکا ہے۔ مجھے اور آپ کو رونے کی ضرورت ہے۔ حضرت مولا صاحب فرمایا کرتے تھے، دین میں محنت کرو ہڈیوں کو پگھلانے والی، اور راتوں کو دعا کرو دلوں کو تڑپانے والی۔ ہمیں تھکنا پڑے گا، اللہ کو منانا پڑے گا، ایک ایک اللہ کے بندے کے پاس جانا پڑے گا۔ جب لوگ اللہ کے راستے میں نکلتے ہیں، ان کے دلوں کے اندھیرے دور ہوتے ہیں، ان کے دلوں میں ایمان آتا ہے، اللہ کی محبت آتی ہے۔ جب اللہ کی محبت بھائی آتی ہے نا، تو راتوں کے اندھیروں میں انسان کو سونے کا جی نہیں ہوتا، اس کو بستر کڑوے لگتے ہیں، بستر کاٹے بن جاتے ہیں۔ تتجافا جنوبهم عن المزاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا
کانو قلیلا من اللیل ما یہجعون وبالاسحار ہم یستغفرون، کہا گئے کیشوت کے نوجوان جن کے پہلو بستروں سے جدا رہتے ہیں اور راتوں کو تڑپ تڑپ کے اللہ کو پکارتے ہیں، اے اللہ اے اللہ اے اللہ، ان کے اندر کی آہیں عرشوں کو ٹکراتی ہیں، اللہ ان کی ضرورتوں کو پور کرتا ہے اور ان کی آہوں پر اللہ انسانوں کو ہدایت کی دولت سے نوازتے ہیں۔ اسے میرے بھائیو، محنت کرنے کی مجھے اور آپ کو ضرورت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم کا کتنا امت کے بارے میں درد و غم تھا۔ حضرت عائشہ نے ایک مرتبہ کہا، یا رسول اللہ آپ ملے دعا کیجئے، آپ ملے مغفرت کی دعا کیجئے۔ حضرت عائشہ اللہ کے نبی کی محبوب بیوی ہے، تو آپ نے کہا اللہم اغفر لعائشہ، یا اللہ تو عائشہ کی مغفرت فرما۔ جب میرے آقا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم نے اپنی بیوی عائشہ کے لیے مغفرت کی دعا مانگی، حضرت عائشہ مارے خوشی کے جم اٹھی۔ حدیث پاک کا لفظ ہے کہ خوشی بے قابو ہو گئی، کہ مارے خوشی کے اللہ کے نبی کے گود میں لپٹ گئی کہ یا رسول اللہ آپ نے میرے دعا فرمائی۔ میرے نبی نے کہا، عائشہ کیا بات ہے کہ اتنی صرف دعا پر تم مارے خوشی کے بے قابو ہو گئی کہ یا رسول آپ نے میری مغفرت کی دعا کی ہے؟ کہ عائشہ، میں تجھے ایک بات بتاؤں، تو میری بیوی ہو کر آج میں نے تیرے دعا کی ہے، میں اپنی ہر امت کے لیے ہر نماز کے بعد روزانہ مغفرت کی دعا کرتا ہوں۔ کیا امت سے بایو پیار ہے اور کیا امت سے محبت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم نے جبرائیل کو دو مرتبہ اسلی حالت میں دیکھا ہے۔ جب پہلی مرتبہ اسلی حالت میں دیکھا غار حرا پر، تو آپ گھبرا گئے، اتنا بڑا فرشتہ کہ سر عرش پر ہے، پیر فرش پر ہیں، اور ان کے دونوں پر مشرق اور مغرب کی طرف ہے۔ اتنے بڑے جب فرشتے کو دیکھا تو مارے حضور کو تھوڑا ڈر لگ گیا۔ غار حرا سے واپس اپنے گھر پر آئے، مشہور روایت ہے، اور اپنی بیوی کو کہا، یا خدیجہ زملونی زملونی، مجھے چادر اوڑھاؤ، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ خدیجہ اللہ کے نبی کی بیوی ہیں، آپ سے بڑی عمر میں ہیں، ان کو چادر اوڑھایا، اور چادر اوڑھانے کے بعد کیا کہہ رہی ہے، واللہ لا یخزیک ابدا، اے میرے پیارے شوہر، اللہ کی قسم اللہ کبھی آپ کو رسوا نہیں کرے گا۔ پھر میرے نبی کے اخلاق بیان کیے، میرے نبی کا کیریکٹر کھولا، آپ تو غریبوں پر رحم کرنے والے ہیں، آپ تو امت میں جوڑ پیدا کرنے والے ہیں، آپ تو مسکینوں کے گھروں میں ٹیفن دینے والے ہیں، آپ تو لوگوں کو جوڑنے والے ہیں، اللہ آپ کو رسوا نہیں کرے گا۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم کا سونا اللہ کو پسند نہیں آیا۔ اللہ نے کلام اللہ کی نمبر دو کی آیت اتاری، یا ایھا المدثر، اے چادر کو اوڑھنے والے نبی کھڑے ہو جاؤ، قم فاندر، کھڑے ہو جاؤ، اور کھڑے ہوتے ہی آپ کی ذمہ داری ہے، میرے بندوں کو جہنم کے عذاب سے ڈراؤ، اور میرے بندوں کو اور آپ کی امت کو جہنم کے عذاب سے ڈراؤ۔ وربک فکبر، اللہ کی بڑائی کو بیان کرو، اللہ کی طاقت کو بیان کرو، اللہ کی کبریائی کو بیان کرو۔ کم کم حبیبی کم تنام، الشمس والقمر لا ینام، نبی چاند بھی سوتا نہیں، سورج بھی سوتا نہیں، آپ سو گئے۔ جب یہ کلام اللہ کی آیت نازل ہوئی، اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے چادر کو یوں پھینکا اور ایک جملہ کا، یا خدیجہ الفراش لا راحت بعد اليوم، اے خدیجہ میرے بستر کو لپیٹ کے رکھ لے، آج سے میرے آرام کے دن چلے گئے۔ ان قطع ایام النوم والراحہ، آج سے میرے سونے کے دن چلے گئے، آج سے میرے آرام کے دن چلے گئے۔ بھائیو، ہماری بستی کے بھی جماعت نکلنی باقی ہو اور راتوں کی مکمل نیند سو جاوے، ہماری دکانیں چمکتی رہے، ہمارے کاروبار آباد ہوتے رہے، ہمیں کیسے چین پڑتا ہے۔ میرے نبی نے کہا، بستر کو لپیٹ کے رکھ لو خدیجہ، آج سے میرے آرام کے دن چلے گئے۔ پھر آپ اپنی بیوی کے سامنے رو پڑے اور یوں کہا، اللہ نے مجھے پورے عالم کا نبی بنا کر بھیجا ہے۔ قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، اللہ نے مجھے پورا عالم کا نبی بنا کر بھیجا ہے، خدیجہ میں تو اکیلا ہوں، ہر جگہ سنم سنم کا ماحول ہے، پہاڑوں میں دیکھو تو سنم کی صدائے، سمندروں میں دیکھو تو سنم اور بتوں کی آوازیں، بیت اللہ میں 360 سنم ہے، خدیجہ سنم کے ماحول میں سمد کی بات کو کون سنے گا، بتوں کے ماحول میں اللہ کی آواز کو کون سنے گا۔ حضرت خدیجہ نے کہا، یا رسول اللہ انت اول من تدعو انا اول من استجیب، اب دعوت دینے میں پہل کرے، میں لبیک کہنے میں پہل کروں گی۔ میرے بھائیو، سب سے پہلے اللہ کے نبی کی بات حضرت خدیجہ نے مانی ہے، اور اتنی مانی اتنی مانی۔ حضرت خدیجہ مکہ کی مالدار ترین تاجرہ عورت تھی، جب نبی کے ہاتھ پر بیعت کی ہے اور دین کی محنت کی ذمہ داری اپنے سر پر لی ہے، ایک وہ دین زمین و آسمان نے دیکھا ہے، ایک وہ دین چشم فلک نے دیکھا ہے۔ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم
ظہر کی نماز کے بعد گھر پر آئے تو گھر میں رونے کی آوازیں آ رہی ہے۔ پوچھا خدیجہ گھر میں کون رو رہا ہے؟ کہ یا رسول اللہ سارا مال میرے دین پر لٹا دیا، بھائی کبھی ہماری دکانوں میں کمی آئی، کبھی ہمارے کاروبار اللہ کے دین کی محنت پر اجڑے، نبی کا پورا گھر اجڑ گیا اور گھروں میں فاقے مہمان بن کے آئے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ کی بچیاں گھر میں مارے بھوک کے رو رہی ہے۔ زینب بھی رو رہی ہے، کلثوم بھی رو رہی ہے، اور رقیہ بھی رو رہی ہے، اور آپ کی بیٹی فاطمۃ الزہرا بھی رو رہی ہے۔ میرے بھائیو، کون باپ اپنی بیٹی کی دکھڑے کو برداشت کر سکتا ہے؟ یہ تو محمد الرسول اللہ کی بیٹیاں ہیں، یہ تو جنت کی عورتوں کی سردار ہے، اتنا خوبصورت ترین خاندان نہ چشم فلک نے کبھی دیکھا ہے۔ میرے آقا گھر پر نہیں گئے، صفا پہاڑی پر پہنچے، جا انسان حاجی اور عمرہ کرنے والے معتمرین واد صفا مروہ کی سعی کرتے ہیں۔ صفا پر جبرائیل سے ملاقات کی اور جبرائیل کو یوں کہا، یا جبرائیل والذی نفس بیدہ محمد ما امثال اہل محمد کفت عما شعیر، اے جبرائیل الذات کی قسم جس کے قبضے میں محمد عربی کی جان ہے، آج میری بچیاں گھر پر موجود ہے، میرے پاس مٹھی جو بھی نہیں ہے کہ میں اپنی بچیوں کو کھلا سکوں۔ بھائیو، کچھ مٹتے ہیں تو کلیوں کو وجود ملتا ہے، اور کچھ پتھر زمین میں دفن ہوتے ہیں تو عمارت کو رنگ ملتا ہے۔ ایسے پورے عالم اسلام کا جھنڈا بلند نہیں ہوا، گھروں میں رونے کی آواز آئی ہے اور جوان بچیاں گھروں میں یتیم ہوئی ہے، تب جا کر وہ اسلام کا جھنڈا پورے عالم میں لہرایا ہے۔ کیشود کی بستی میں دین کی محنت کو زندہ کرنا ہے، مجھے اور آپ کو نکلنا پڑے گا، اپنی جوانی کو نبی اللہ کے نام پر لٹانا پڑے گا کہ جوانی اللہ کے نام پر چلتی رہے، اپنا جوانی اللہ کے نام پر لڑتی رہے۔ حضرت مولانا عمر صاحب پالمپوری فرمایا کرتے تھے، بلند اپنے اخلاق کرتا چلا جا، زمانے کے دلوں میں اترتا چلا جا، ادھر زخم پہ زخم کھاتا چلا جا، ادھر سارے عالم پہ چھاتا چلا جا، دنیا تجھ کو یاد کر کر کے روئے تو دنیا سے مسکراتا چلا جا، کہ تیری قربانی کو دیکھ لوگ آنکھوں سے آنسو بہاتے ہو۔ آج آپ کی بستی میں جو دینداری ہے، کسی اللہ کے ولی کی محنت ہے، آنے والی جماعتوں کی قربانیاں ہیں، ان کی راتوں کی آہیں، ان کی راتوں کی سسکیاں ہیں، تب اگر فجر میں اتنا بڑا مجمع، تین صفحے بھری ہوئی ہے الحمدللہ، یہ ہمارے علماء کی محنتوں کی برکتوں کا نتیجہ ہے، اللہ والوں کی محنتوں کی برکتوں کا نتیجہ ہے۔ لیکن ہمیں مطمئن ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اس سے بھی زیادہ لوگ اپنے گھروں میں سوئے ہوں گے، عورتیں بھی سوئی ہوگی، مرد بھی سوئے ہوں گے، اور بچے بھی سوئے ہوں گے۔ بھائیو، ہم چاہتے ہیں ہمارا یہاں کا ایک ایک نوجوان راتوں کو رونے والا بن جائے، اللہ کے سامنے جھکنے والا بن جائے، گناہوں سے توبہ کرنے والا بن جائے۔ اللہ کے دین کی محنت کو لے کر ہمیں عالم کے چپے چپے میں جانا ہے، اور اپنی زندگی کو نبوی نبوی زندگی بنانا ہے۔ اپنے آنکھوں میں حیا کا کاجل لگاؤ، اپنے آنکھوں میں حیا کا کاجل لگاؤ، اور اپنے چہروں کو نبی کی سنت سے سجاؤ۔ میرے بھائیو، کیا ہوگا، آنکھیں بھی اور ہمارا پورا بدن اور ہمارا پورا جسم اللہ کے نبی کی سنت سے معمور ہوگا، انشاءاللہ اللہ بھی ہم سے پیار کرے گا، نبی بھی ہم سے محبت کرے گا۔ بھائی، ایک دن آئے گا ہمیں مرنا ہے، ہمیں قبر میں جانا ہے، یہ دنیا بھائیو دھوکے باز ہے، یہی تجھ کو دن ہے، رہو سب سے اعلیٰ، ہو زینت نرالی، ہو فیشن نرالا، جیا کرتا کہ یوں ہی کیا مرنے والا، تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا، تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا، جوانی نے پھر تجھ کو مجنو بنایا، بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا، اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جاگے تماشا نہیں ہے، یہ دنیا دھوکے کا سامان ہے۔ میرے بھائیو، اٹھتی جوانیاں مت دیکھو، اٹھتے جنازے دیکھو، شادی کی بارات مت دیکھو، موت کے ماتم دیکھو، ہمیں مرنا ہے، ہمیں قبر میں جانا ہے، اور ہمیں قبر میں جانے کے بعد اللہ کے سامنے زندگی کا حساب دینا ہے۔ اللہ کو جوانی بتانی ہے، اللہ کو دین کی جلوتیں بتانی ہے، اللہ کو رات کی خلوتیں بتانی ہے۔ بڑے بڑے اللہ والے روتے روتے قبر میں گئے، ہمارا قبر میں کیا ہوگا؟ بھائیو، اچانک سورج غروب ہو جائے گا، اعلان ہوگا فلاں بھائی کیسوں سے اللہ کے پیارے ہو چکے، یوں نے ہوگا، تمہارا ابا کا جنازہ کب ہوگا، یوں ہوگا، جنازہ کب لیا جائے گا، نام ختم ہو جائے گا، نام ختم ہو جائے گا۔ ایک وہ دن بھائیو میرے اور آپ کے گھر پر آنے والا ہے، میں اور آپ مسجد میں آج بات سن رہے ہیں، اللہ کے دین کا مذاکرہ کر رہے ہیں، ایک دن میں مجھے آپ کو قبر میں جانا ہے۔ بڑے بڑے صحابہ روتے تھے، زیرار ابن زمرہ کنانی فرماتے ہیں، رأیت علیا، میں نے علی مرتضیٰ کو مسجد میں دیکھا، حالانکہ وہ علی ہیں
کہ میرے نبی نے فرمایا علی خوش ہو جاؤ، جنت میں تمہارا مکان میرے مکان کے سامنے ہوگا۔ میں نے ان کو دیکھا، قد ارخ اللیل سدولہ وغارت نجومہ یمیل فی محرابہ قابضا علی لحیتہ یتململ کتململ السلیم یبکی بکا الحزین۔ میں نے علی مرتضیٰ کو دیکھا، رات کا اندھیرا چھا چکا ہے، ستارے آسمان پر آ چکے ہیں، اور مسجد میں آئے وضو کر کے اپنی داڑھی کو یوں پکڑے ہوئے ہیں اور اس طریقے پر رو رہے ہیں جس طرح سانپ کا ڈسا ہوا انسان مارے تکلیف کے روتا ہے۔ یتململ کتململ السلیم یبکی بکا الحزین، اس طرح غمگین ہے جس طرح غم کا مارا ہوا انسان مارے غم کے روتا ہے۔ پھر یوں کا دنیا تو مجھے دھوکہ دیتی ہے، قد بتتو کی سلاسن میں تجھے طلاق دے چکا ہوں، مجلسوں کی حقیرن و خطروں کی کبیرن تیرے خطرے بڑے ہیں۔ پھر اپنے ہاتھوں کو یوں پلڑ کے کہا، آہن آہن، ہائے میں کیا کروں، ہائے میں کیا کروں، من قلت الزاد و بعد السفر و وحشت الطریق، سفر کا سامان تو بہت تھوڑا ہے اور سفر تو بہت لمبا ہے۔ میرے بھائیو، مجھے اور آپ کو قبر کے حوالے ہو رہا ہے، اللہ نے زندگی بنانے کا موقع دیا ہے، جوانی کو بے داغ بنا دو اور جوانی کو میرے نبی کے نام پر لٹا دو، اللہ کی محبت میں جوانی کو قربان کر دو اور اپنے بڑھاپے کو رو رو کے اپنے بڑھاپے کو اللہ کے مقبول بنا دو۔ اہل علم کی قدر کرو، علماء کی محبت دلوں میں بٹھاؤ، علماء کی محبت انسان کو جنت کا راستہ دکھاتی ہے، علماء سے عداوت انسان کو جہنم کا راستہ دکھاتی ہے۔ اللہ والوں کی محبت دل میں بٹھاؤ، یہ وہ سارے کے سارے اسباب جنت تک پہنچنے کے ہیں۔ اپنے ماں باپ کی خدمت کرو، اپنے بڑوں کا اکرام کرو۔ امام شافعی رحمت اللہ، اتنے بڑے امام کہ 14 سال کی عمر میں امام شافعی بن چکے تھے، ہزاروں علماء بڑے بڑے سفید داڑھی والے ان کے درس میں بیٹھا کرتے تھے۔ جب رات کا وقت ہوتا تھا، اپنی بوڑھی ماں کے پیروں کو چومتے تھے اور اپنی بوڑھی ماں کے پیروں کو چاٹتے تھے۔ ان کی بوڑھی ماں فرماتی، بیٹا امام شافعی، انت امام العرب والعجم، تو عرب کا بھی امام بن چکا، تو عجم کا بھی امام بن چکا، اے میرے پیارے بیٹے، تو میرے پیروں کو چاٹتا ہے۔ فرماتے، ماں میں تمہارے پیروں کو نہیں چاٹتا، میں تو جنت کی نعمتوں کو چاٹ رہا ہوں کہ اللہ نے میری ماں کے پیروں کے نیچے اللہ نے جنت بنائی ہے۔ میرے نبی نے فرمایا، کاش میری ماں ہوتی، عشاء کی نماز کا وقت ہوتا اور میں صحابہ کو عشاء کی نماز پڑھاتا اور میری ماں دروازے پر آ کر یوں کہتی، یا محمد قطعت صلاتی وقلت لبیک یا اماں، میں اپنی نماز کو توڑ دیتا اور کہتا، ماں تو کیا کہنا چاہتی ہے، ماں تو کیا کہنا چاہتی ہے۔ اپنے ماں کا اکرام کرو، اپنی ماں کے پیروں کو دباؤ، اور میرے بھائیو، اپنی زبان سے کسی کو تکلیف مت پہنچاؤ۔ یہ زبان پھول بھی ہے اور یہ زبان زہر بھی ہے، اور یہ زبان شہد بھی ہے، اور یہ زبان تریاق بھی ہے، اور یہ زبان محبت بھی ہے، اور یہ زبان نفرت بھی ہے۔ جب محبت کے ساتھ چلتی ہیں، علماء کی زندگی آباد ہو جاتی ہے، معاشرہ خوش و خرم زندگی گزارتا ہے۔ یہ زبان کڑوی ہو جاتی ہے، بچیوں کی عزت نیلام ہو جاتی ہے، اور گھروں میں عورتوں کی چکھنوں کی آوازیں آتی ہے، اور معاشرہ تہس نہس ہو جاتا ہے۔ میرے بھائیو، ہم کسی کو تکلیف نہ پہنچاوے، ہم جوڑ کے رہنے والے بنے۔ محبت تو پتھروں کو بھی پھول بنا دیتی ہے۔ ہم صبر کرنے والے بنے، ہم کسی کو تکلیف پہنچانے والے نہ بنے۔ یہ سارے اعمال اللہ کے سامنے آنے والے ہیں۔ یہ اوصاف زندگی میں کب پیدا ہوں گے؟ میں اور آپ اللہ کے راستے میں نکلیں گے۔ 3 باتوں زندگی میں اوصاف پیدا ہوتے ہیں، 1 اہل علم کی قدر سے، 2 بزرگوں کی خدمت سے، 3 اللہ کے راستے کی نکلنے کی محنت سے۔ جب بندہ جب اللہ کے راستے میں نکلتا ہے، در در کی ٹھوکری کھاتا ہے، اندر اندھیرے دور ہوتے ہیں، اندر ایمانی پاور آتا ہے، اللہ کا تعلق آتا ہے، اللہ کی محبت آتی ہے۔ میں کچھ سال پہلے ساؤتھ افریقہ میں گیا، ایک اخیری بات کہہ کے بات کو ختم کر دو۔ جماعت میں اللہ کے راستے میں تھا، ہماری جماعت اوپر تھی، تو میں نیچے صبح تہجد کے وقت نیچے نماز پڑھ کے نیچے آیا، میں نے ایک نوجوان کو دیکھا کہ صبح فجر کے اندر مسجد کے اندر بیٹھا بیٹھا اللہ کا ذکر کر رہا ہے۔ اس نے دیکھا کوئی انسان اوپر سے نیچے اترا مسجد سے، عائشہ سے، ڈربن میں، تو فوراً ہمارے پاس آئے کہ مولوی صاحب کہاں کی جماعت؟ میں نے کہا گجرات کی جماعت ہے۔ کہ کتنے ساتھی؟ میں نے کہا 8 ساتھی ہیں۔ کہ میں آپ کی جماعت کے لیے چائے لے کر آیا ہوں، آپ کی جماعت کے لیے چائے لے کر آیا ہوں۔ میں نے کہا ساتھی اوپر ہے، میں اوپر ساتھیوں کو نیچے بلا رہا ہوں۔ جب ساتھی جب نیچے آئے تو وہ چائے پلا رہا ہے۔ ہمارے ایک ساتھی نے پوچھا، مولانا آپ جانتے ہو؟ میں کہا نا کہ ہاشم عملہ کرکٹر ہے، ساؤتھ افریقہ کا کرکٹر ہاشم عملہ ہے، اور ساتھیوں کو چائے پلا رہا ہے۔ چائے پینے کے بعد کہا، مولوی صاحب میرا تھوڑا قرآن کا معمول باقی ہے، فجر کے بعد میرے گھر پر آپ کو میری اہلیہ کی ملاقات پردے میں کرنی ہے، مجھے اللہ کے راستے میں 7 مہینہ جانا ہے۔
اب تھوڑے میری بیوی سے پردے میں بات کرو. فجر کی نماز کے پڑھنے کے بعد میرے پاس آئے ہم دو ساتھی, جیسے کہ گیٹ سے باہر نکلے مسجد سے ہزاروں کا افریقن کالوں کا مجمع اس کو دیکھنے کے لیے باہر کھڑا تھا, بہت بڑا مجمع. میں نے پوچھا ہاشم بھائی اب سارا مجمع آپ کو اس لیے دیکھنے کے لیے کھڑا کہ آپ کرکٹر ہیں؟ اس اللہ کے بندے نے کوئی جواب نہیں دیا, بہت اللہ والا آدمی ہے. ایک افریقی کو میں نے پوچھا بھائی تم لوگ کیوں کھڑے ہو, کیا تم کو کرکٹ سے محبت ہے؟ کہنا مولانا ہمیں کرکٹ سے محبت نہیں, ہم تو فٹ بال کو کھیلتے ہیں اور فٹ بال کے کھلاڑی کو پسند کرتے ہیں. میں کہا اتنا سارا مجمع پوری گلی بھر چکی ہے ہزاروں کی تعداد میں, کہ مڑے ہاشم بھائی رات کو انگلینڈ سے کھیل کر رات کو 1 بجے گھر پر پہنچے ہیں. 1 بجے گھر پر آنے والا نوجوان کرکٹر صبح 4 بجے تہجد میں ہو, اس کی زندگی میں دن کتنا ہوگا؟ میں کہا پھر تم کیوں کھڑے ہو؟ کہ جو جب بھی گھر پر آتے ہیں, جب بھی گھر پر آتے ہیں اللہ کی قسم ان کو دیکھ کر ہمارے آتما کو شانتی ملتی ہے, ہمارے دل کو سکون ملتا ہے, ہمارے اندر کے پردے کھل جاتے ہیں, ہماری اللہ جائز تمنا کو پوری کر لیتا ہے. میں نے کہا جب تمہیں دیکھ کر تمہارے دل میں اتنا سکون ملتا ہے, اس کے دل میں کتنا سکون ہوگا, اس کے دل میں کتنا سکون ہوگا. گھر پر گئے اور گھر پر جانے کے بعد چائے وغیرہ پینے کے بعد پوچھا ہاشم بھائی تمہاری تھوڑی کارگزاری تو بتاؤ. تو کہا مولانا میری کیا کارگزاری ہے, بچپن سے دعوت کا مزاج تھا, اہل علم کی قدر تھی, بزرگوں کی اہمیت میرے گھر میں تھی, میرے گھر پر اللہ والے آتے تھے, ان کی برکت سے آج تک میں نے کبھی کسی کو غلط نظر سے نہیں دیکھا. اور 18 سال ہو گئے میری تکبیر اولی فوت نہیں ہوئی, تکبیر اولی فوت نہیں ہوئی, اور 11 سال سے میری تہجد کبھی قضا نہیں ہوئی. میں کہا قرآن کا معمول کیا کہ روزانہ 1 منزل 6 پارہ میرا قرآن کا دن میں معمول ہے پڑھنے کا. اسٹیڈیم میں رہتا ہوں, جب بھی مجھے ٹائم ملتا ہے میں اپنا قرآن پڑھتا ہوں. ایک عجیب بات فرمج میں قرآن پڑھتا ہوں, کتنی کرسچن لڑکیوں نے صرف مجھے دیکھ کر اسلام قبول کیا ہے. میرے بھائیو ایسے دنیا میں دین پھیل رہا ہے, ایسے نوجوان کرکٹ کھیلتے کھیلتے اللہ کے نیک بندے زندگی گزارتے گئے, ہم کاروبار کرتے کرتے بگڑ گئے, ہم نوکری کرتے کرتے بگڑ گئے, میغارا بھائی اللہ کو بھول گئے. ماشاءاللہ مولانا رضوان صاحب کی بات میں نے مختصر میں نے بات کر لی, ہم سب کو اپنی زندگی کے بدلنے کے فیصلے کرنے انشاءاللہ, کہو زندگی کے بدلنے کے فیصلے کرنے ہیں. اور ہماری جماعت اللہ کے راستے میں جو ابھی ہمارا اجتماع ہوا, جماعت اگر ہماری جانے کی باقی ہے, ذمہ دار کا اگر ہمارا مسئلہ ہے, سارے بھائی کام کے ذمہ دار ہے. ایک ساتھی کے 4 مہینہ جانے پر پوری جماعت تیار ہو جاتی ہے, بھائی اس ساتھی کا تو بیڑا پار ہو جاتا ہے. 4 مہینوں کی ترتیب نہ بن سکے, 2-2 مہینوں کی ترتیب بناؤ, 2 ساتھی 2-2 مہینوں کے لیے ہو جاؤ, پھر 2-2 مہینے کی ترتیب بنا دو, تاکہ ہماری مکمل جماعت اللہ کے راستے میں چل پڑے. وہ جتنی دعائیں کریں گے, وہ جتنا اللہ کے سامنے مانگیں گے, جتنی ان کی زندگی بدلے گی, یہ سارا ذمہ دار کو اس کا اجر مل جاوے گا. اس سے میرے بھائی ہماری جماعت بنانے کی کوشش کرے, اور بار بار ہمارے 3 دن میں اللہ کے راستے میں جاوے. جمعہ کے بیان میں بھائیو ہم جلدی آوے, جمعہ کے بیانات میں ہم جلدی آوے, ہم جلدی آ کر اللہ کی دین کی عظمت کو سنے. بھائیو ہم اللہ سے مستغنی رہی ہے, قدم قدم پر مجھے اور آپ کو اللہ کی ضرورت ہے, اللہ کے نبی کی ضرورت ہے, اللہ کی باتوں کی ضرورت ہے, اللہ کے نبی کی باتوں کی ضرورت ہے. بھائیو دل کی دنیا بدل جائے گی, دل کی دنیا بدل جائے گی. موت کا وقت ہوگا تو ہم ملک الموت کو دیکھ کر خوش ہو جاویں گے, اور موت تو آنی ہے. میں 4-5 دن پہلے سول ہاسپٹل میں گیا, کیسے کیسے کینسر کے مریضوں کو دیکھا ہے, کسی کا جبڑا ٹوٹا ہے, کسی کے اندر کی آتے باہر نکلی ہوئی پڑی ہے. بھائیو اللہ نے ہمیں تندرستی عطا فرمائی ہے, تندرستی کی قدر کر لو بیماری کے آنے سے پہلے پہلے, بیماری بڑی خطرناک چیز ہوتی ہے. اسے بھائیو موت کب آئے گی مجھے اور آپ کو پتہ نہیں ہے, لیکن آنی ہے. یہ بچوں کو چھوڑنا ہے, ایک ہمارے گھر کے آگے سے ہمارا جنازہ گزرے گا, جس دکان کے پیچھے ہم نے نماز قربان کی اسی دکان کے آگے سے ہمارا جنازہ گزرا, اور آپ دیکھتے ہیں قبرستان کے سامنے ہمارے بچے وہاں سے بائک لے کر گزرتے ہیں, ان کے ہاتھ میں بڑے بڑے موبائل ہوتے ہیں, لیکن باتیں کرتے کرتے وہاں سے گزر جاتے ہیں. اس کو پتہ ہے میرے ابا سوئے ہیں, میری ماں سوئی ہے, لیکن کسی کو فاتحہ پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی. اس میرے نبی نے ابو ذر کی فرق, ابو ذر کشتی مضبوط بنا لو دریا بڑا گہرا ہے, ابو ذر کمر کو ہلکی رکھو پل صراط بڑا کٹھن ہے, اور ابو ذر توشہ ساتھ لے لو منزل بڑی دور ہے. یہ 4 مہینہ چلا اہل علم کی قدر, راتوں کا رونا, اور مدرسے کی اور زندگی میں دین کو لانا, یہ ہمارا توشہ ہے. توشہ ساتھ لے لو منزل بڑی دور ہے, اور اے ابو ذر عمل کو خالص کر لو, پیور کر لو, پرکھنے والا بڑا ہوشیار ہے, وہ اللہ ہے, ایک ایک عمل کو پرکھے گا. فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ
خیر یرا، ذرہ برابر نیکی کی ہوگی وہ بھی ہم اللہ کے سامنے دیکھ لیں گے۔ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى، ذرہ برابر برائی کی ہوگی وہ بھی ہمارے سامنے آئے گی، ہم اللہ سے توبہ استغفار کریں، بے زندگی بدلنے کے فیصلے کریں کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالی ہم تمام کو ان باتوں پر اللہ پاک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم لک الحمد کلہ ولک الشکر کلہ ولک الخیر کلہ وإلیہ یرجع الامر کلہ۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم۔ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، خطایا سے درگزر فرما، سیئات کو حسنات سے مبدل فرما۔ یا اللہ تیرا تعلق ہمیں نصیب فرما، تیری ذات عالی سے ہونے کا یقین زندگی میں پیدا فرما۔ یا اللہ گناہ کرتے کرتے ہم تو گنہ گار بن گئے، آنکھیں غلط دیکھنے کی عادی بن گئی، زبان دل تکلیف پہنچانے کی عادی بن گئی، ہم نے بیویوں کو کتنی تکلیف پہنچائی، علماء کو کتنی تکلیف پہنچائی، ماں باپ کو ہم کتنے ڈسے، ہمارا معاشرہ برباد ہو گیا۔ مولا اے مولا تو نے ہمیں دنیا میں باقی رکھا ہے، تیری بڑی رحمت ہے مولا، زندگی گناہوں میں گزار دی ہے، دل گناہ کرتے کرتے غلاظتوں کے گٹر بن چکے ہیں، دل کی رگ رگ میں اندھیرا چھا چکا ہے۔ اے مولا ہمیں معاف فرما دے، ہمیں معاف فرما دے مولا، ہمیں معاف فرما دے مولا۔ اے اللہ یہ جو مجمع بیٹھا ہے، اے اللہ ان کی ہر جائز مرادوں کو پورا فرما۔ اے اللہ یہاں کے اہل علم کی قدر کرنا ہم سب کو آسان فرما، ہمارے مدرسے کو جما دے مولا، ہماری مسجد کی حفاظت فرما دے مولا۔ اے اللہ جماعتوں کا نکلنا آسان فرما دے۔ اے اللہ کیشوت کی بستی سے عالم میں جماعتیں چل لگی ہو، یہاں کے نوجوان عالم میں دین کی محنت کو لے کر پھر رہے ہو۔ اے اللہ مشکل تو ہمیں دکھتا ہے، تیرے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، غیب سے شکلیں و صورتیں پیدا فرما دے، بے مکانوں کو مکان دے دے، بے دکانوں کو دکان دے دے، عافیت والی زندگی ہمیں دے دے، عافیت والی زندگی ہمیں دے دے۔ اے اللہ اچانک کی پکڑ سے ہماری حفاظت فرما دے۔ مولا ہم نے دنیا کے ماحول کا بڑا رنگ لیا ہے، ہم نے علم کا رنگ نہیں لیا، ہمیں دین کی محنت کا رنگ نہیں لیا۔ ہزاروں پڑوس کے ملک کی جماعتیں افریقہ کے جنگلوں میں پیدل چل لگی ہے، ان کو کلمہ سکھا رہی ہے، کتنے افریقی کلمہ پڑھ چکے ہیں۔ اے مولا ہمیں بھی پورے ملک میں جانا آسان فرما دے، دیر کے لیے دور کے لیے قبول فرما دے، دین کی عظمت دل میں پیدا فرما دے، علم کی اہل علم کی عظمت دل میں پیدا فرما دے، قرآن سے تعلق ہمیں نصیب فرما دے۔ اے اللہ تیری یاری لگانے والا ہمیں بنا دے مولا، ہر ایک سے دوستی لگائی ہم نے دوستی تجھ سے توڑی ہے مولا، ہمارے سارے کام بگڑ گئے، ہمارے پاس اسباب دکانیں تو ہیں لیکن برکتیں تو نے چھین لی ہے مولا، بیوی ہے لیکن راحت کا سامان نہیں ہے، اولاد ہے لیکن راحتوں کا سامان نہیں ہے۔ اللہ تو نے عافیت کو چھین لیا ہے، اے اللہ تو عافیت ہمیں واپس کر دے مولا، ہماری اور پوری امت کی پوری پوری حفاظت فرما دے مولا۔ اے اللہ ایک ساتھی کو قبول فرما دے، اے اللہ ایک ساتھی کو قبول فرما دے رب العالمین۔ رب تیرے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے، تیرے نیک بندے انبیاء نے، اولیاء نے جتنی خیر کی دعائیں مانگی، ہم بھی تجھ سے خیر بھلائی کا سوال کرتے ہیں مولا، خیر مقدر فرما۔ جن سرور سے پناہ مانگی، قیامت تک کے فتنوں سے پناہ مانگی مولا، ہمیں قیامت تک کے فتنوں سے ہمارے علماء کی اور پوری امت کی پوری پوری حفاظت فرما۔ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقۂ طفیل ہم سب گنہ گاروں کی دعاؤں کو قبول فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبه اجمعين۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين۔